ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کہتے ہیں کہ امداد منقطع کرنے سے امریکہ اور پاکستان کے باہمی تعلقات میں مزید تناؤ پیدا ہوگا اور مستقبل میں پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جہاں سیکیورٹی آپریشن ناگزیر ہیں وہاں ہونے چاہیے، تاہم امریکہ کی یک طرفہ فوجی کارروائی مطلوبہ نتائج نہیں دے سکتی۔ احسن اقبال نے مزید کہا کہ مسئلہ افغانستان کا مستقل حل فوجی نہیں سیاسی ہے، اور جو گروپس مذاکرات کے لیے میز پر آ سکتے ہیں ان کو مراعات دی جائیں۔ امریکہ ملٹری آپریشنز پر بہت زیادہ انحصار کر رہا ہے، تاہم وہ سیاسی عمل کو بھی ساتھ لے کر چلنے کی گنجائش نکالے۔